تمام دنیا تشیع کے لیے اس وقت اپنے تمام شیعہ بھائیوں کے لیے اب میرا یہ پیغام ہے، اس لیے کہ منافق ہر جگہ گھس رہا ہے، منافق ہر کسی کے لبادے میں گھس رہا ہے، تو میرے شیعہ بھائیوں آپ کیسے پہچانو گے کہ آپ کے درمیان اپنا کون ہے، پرایا کون ہے، غدار کون ہے، وفادار کون ہے؟ اس لیے سب علی علی کر رہے ہیں، سب حسین حسین کر رہے ہیں، تو پتا کیسے لگے کہ شیعت کے بھیس میں واقع شیعہ ہے یا شیعت کا دشمن ہے؟ تو اگر اپنے اور پرائے میں شیعہ بھائیوں آپ کو کپتا لگانا ہو تو آج علی کا ذکر تو سب کرتے ہیں، اگر تمہیں یہ پتا کرنا ہو کہ اپنا کون ہے، پرایا کون ہے، تو آیت اللہ خامنائی کا ذکر چھیڑ دینا۔ اگر خامنائی صاحب کو اچھا کہتا ہوا ملے، سمجھ جانا اصلی شیعہ ہے۔ اگر آیت اللہ خامنائی کو برا کہے، سمجھ جانا MI6 کا ایجنٹ ہے۔